بسم الله الرحمن الرحيم. شروك کرتا الله كي نام سے جو مهربان نهاية رحم فالله الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. رشتا داروك حقوق قرآن کی روشنی نيمة. قرآن الكريم اور احادیث مبارکہ میں غور و فکر کرنے بر پر یہ بات آشکار ہو جاتی واجب ترین امور اور ضروری طاعت گزاریوں میں سے ہے فرمان وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک و احسان کرو اور رشتہ داروں سے اور یتیموں اور مسکینوں سے مزید وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا اور جب تقسیم کے وقت قرابت دار اور یتیم اور مسکین آ وقالت لهم اسم سيد هورا باهوت أنهبه ديدو وقال لهم نرمي سيبولو وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وقال لهم بني إسرائيل سيد فعداليا كيتم الله كصفة دوسريك نكرنا اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اسی طرح قرابت داروں یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ اور لوگوں کو اچھی باتیں کہنا اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ رحمی کرے یعنی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک اور احسان کرے سلے رحم کی عزت کے لیے یہی کافی ہے کہ اللہ نے اپنے ناموں سے ایک نام رحمان کو اسی سے اخذ کیا ہے اور وعدہ کیا ہے کہ جو شخص رحم کو جوڑے گا یعنی رشتہ ناتے کے حقوق ادا کرے گا تو وہ بھی اس کو اپنے سے جوڑے گا اور جو شخص رحم کو کاٹے گا یعنی رشتے ناتے کے حقوق ادا نہیں کرے گا وہ بھی اسے کاٹ دے گا یعنی الگ کر دے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالی نے مخلوقات کو پیدا کیا جب ان سے فارغ ہوا تو رحم یعنی رشتہ داری نے کھیرے ہو کر عرض کیا کہ یہ قطع رحم سے تیری پینا چاہنے والے کی جگہ ہے اللہ تعالی نے اس سے فرمایا کیا تجھے یہ پسند نہیں کہ جو رشتہ داری اور عزیزوں کے ساتھ حسن سلوک کے ذریعے تجھ کو جوڑے میں بھی اسے جوڑوں اور جو تجھے توڑے میں بھی اسے توڑ دو رشتہ داری نے عرض کیا ہاں کیوں نہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جاؤ میں نے تجھے دے دی یعنی پھر ایسا ہی ہوگا اگر کوئی شخص رحمی کرے گا تو قیامت کے دن یہ اس کے حق میں نہیں تو اس کے بارے خلاف گواہی دے گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن رحم اپنے مالک کے حضور میں آ کر گواہی دے گا کہ کس نے اسے جوڑا اور کس نے اسے توڑا ہے سلح رحمی یعنی رشتہ داروں سے نیک سلوک کی دنیا و آخرت میں بڑی فضیلت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں وسعت و فراخی اور اس کی اجل میں تاخیر کی جائے یعنی اس کی عمر دراز ہو تو اس کو چاہیے کہ صلۂ رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک اور احسان کیا کرے اور فرماتے ہیں صلئے رحمی حسن اخلاق ہمسایوں کے ساتھ حسن سلوک گھر اور عمر میں برکت ہوتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے لوگو سلام کو عام کرو کھانا کھلاؤ سلئے رحمی کرو اور رات میں جب لوگ سوتے ہوں اس وقت نماز پڑھو تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت میں لے جائیے اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی عبادت کرو اور اس کا کوئی شریک نہ ٹھہراؤ اور نماز قائم کرو زکا دو اور صلۂ رحمی کرو القرآن کریم اور احادیث شریفہ میں رشتہ داروں کے حقوق کے بارے زیادہ زور دیا گیا ہے چنانچہ اللہ تعالی فرماتا ہے وَآتِ ذَا الْقُرْبَ حَقَّ اور رشتہ داروں کا حق ادا کرتے رہو مزید فرمایا إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وإيتاء ذِي الْقُرْبَ اللہ تعالی عدل کا بھلائی اور قرابت داروں کے ساتھ سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے چنانچہ محتاج رشتہ داروں پر خرچ کرنا زیادہ واجب ہے بلکہ اس کا ثواب ہی دوہرا ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسکین و فقیر کو صدقہ دینا صرف صدقہ ہے اور رشتہ دار کو صدقہ دینا دو چیز ہے ایک صدقہ اور دوسری صدی رحمی برادران اسلام بلا شبہ جیسا کہ ہم نے ذکر کیا قرآن و حدیث دونوں میں صلع رحمی یعنی رشتہ داروں سے نیک سلوک کرنے اور رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے کی بڑی فضیلت وارد ہے دونوں میں رشتہ ناتا توڑنے اور قطع رحم کی بڑی سخت وعید آئی ہے اور انتہائی سخت لہجہ میں اس سے روکا گیا ہے چنانچہ اللہ فرماتا ہے فهل عَسَيْتُمْ ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم اولئك الذين لعنهم الله فاصمهم واعمى ابصارهم ارتمسي سيبه دور नही कि अगर तुमको हुकूमत मिल jaye فساد یہ وہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی پھٹکار ہے اور جن کی سماعت اور آنکھوں کی روشنی چھین لی ہے مزید ارشاد ہے والذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصلوا ويفسدون في الارض اولئک لهم اللعنه اولئک لهم اللعنه ولهم سوء الدار اور جو اللہ کے عہد کو اس کی مضبوطی کے بعد توڑ دیتے ہیں اور جن چیزوں کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے انہیں توڑتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں ان کے لیے لانتے ہیں اور ان کے لیے برا گھر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رشتے نوقے کو کاٹنے والے کی سزا بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں ظلم اور قط رحمی سے پڑھ کر کوئی گناہ ایسا نہیں جس کا مرتکب زیادہ لائق ہے کہ اس کو اللہ کی جانب سے دنیا میں بھی جلد سزا دی جائے اور آخرت کے لیے بھی اسے باقی رکھا جائے لہذا انسانی تعلقات میں گہرائی لانے کے لیے ہمیں صدی رحمی سے پڑھ کر کسی اور چیز کی ضرورت نہیں اس سے ایمان مکمل ہوتا ہے رحمان کی خوش ملتی ہے معاشروں میں استحکام پیدا ہوتا ہے اور ملک عروج وتغا کے مدارج طے کرتے ہیں اے اللہ ہمارے صفوں کو متحد کرے ہمارے دلوں میں الفت پیدا کر دے اور ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سارے ملکوں کی حفاظت فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ